अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नूरुल कुरान चैनल में आपका इस्तकबाल है। तख्ती नंबर 20 तशदीद बाद हुरूफ मद्दा, ये इसका सबक इंशाअल्लाह आज होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। ये हर्फ जो है आपने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े हुए हैं, इसमें कुछ ज़ैद है, ये है मद्दे लाजिम है इसमें, और तशदीद भी है। यहाँ है तशदीद बाद हुरूफ मद्दा। ये किस अंदाज में पढ़नी है, इसके हिज्जे कैसे होंगे वो आपको सीखना है। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। गैन या ज़बर गई, रा लाम ज़ेर रिल, गैरिल, मीम गैन ज़बर मग, गैरिल मग, ज़ाद व पेश ज़ू, गैरिल मग़ज़ू, बाज़ेर बी, गैरिल मग़ज़ूबी, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा मीम ज़ेर हिम, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम, वाव ज़बर वा, लाम ज़ाद ज़बर लज़, वलज़, ज़ाद अलिफ लाम मद ज़बर ज़ाल, वलज़्ज़ाल, लाम या ज़ेर ली, वलज़्ज़ाली, नून ज़बर ना, वलज़्ज़ालीना। ये आपने हिज्जे इसके समझ लिए। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन, ये आपने रामे देख लिया। अब इसके जो हमने कायदे पढ़े हुए हैं ना, तो हम उसका थोड़ा ये अंदाज भी होना चाहिए कि इसमें क्या कायदा होगा। अगर यहाँ पर देखिए या साकिन है, या साकिन से पहले जबर है, तो क्या होगा, या लीन होगा, और या लीन को बगैर झटके के नरम आवाज के साथ जल्दी पढ़ते हैं। और यहाँ पर लाम है और यहाँ पर अलिफ लिखा हुआ, ये क्या है, अलिफ लाम है और मीम है हुरूफे कमरी में से, तो इसमें गैरिल अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। तो क्या पढ़ेंगे, ये लाम पढ़ा जाएगा। अलिफ लाम लिखा होगा लेकिन क्या पढ़ा जाएगा, कमरी में लाम पढ़ेंगे, अलिफ को ना पढ़ेंगे। और मीम गैन ज़बर मग, ये साकिन है, साकिन जो हर्फ होता है वो पिछले हर्फ से अपने साथ मिला लेता है पिछले हर्फ को। ज़ाद व पेश ज़ू, यहाँ पर क्या है, वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश है। बाज़ेर भी, ये ज़ेर है, इसको जल्दी पढ़ेंगे। आइन ज़बर आ, ज़बर है, इसको भी हम जल्दी पढ़ेंगे। लाम या ज़बर लई, यहाँ पर लीन होगा, या लीन। हा मीम ज़ेर हिम, मीम साकिन है और इसको मीम साकिन जो हुर्फ होता है उसको पिछले हर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं। वो ज़बर वा, इसके ऊपर ज़बर है, इसको जल्दी पढ़ेंगे। अब लाम ज़ाद ज़बर लज़, ये हरूफे शमसी है ज़ाद, तो हरीफ शमसी के शुरू में अगर लाम अलिफ और लाम लिखे होंगे तो उनको दोनों ही नहीं पढ़े जाएंगे, बल्कि बाद वाले हर्फ से मिलाकर पढ़े जाते हैं। जैसे वलज़, हमने इसको अलिफ को नहीं पढ़ा और ना लाम को पढ़ा, वलज़। और यहाँ पर तशदीद है, तशदीद को एक बार और भी पढ़ना है। अब यहाँ देखिए मद भी है और हरूफ मद्दा है, हरूफ मद्दा के बाद क्या है, यहाँ तशदीद है। और आपने पढ़ा था पिछले सबक में कि हरूफ मद्दा के बाद जज्म या तशदीद आ जाए तो मद्दे लाजिम होगा, तो यहाँ पर मद्दे लाजिम होगा। और यहाँ पर फिर इस पे तशदीद है, एक बार इसको और पढ़ना है। या साकिन से पहले ज़ेर आया तो ये क्या होगा, या मद्दा। नून के ऊपर क्या है, ज़बर, वलज़्ज़ालीना। लेकिन अब यहाँ पर हमने ऐत लगाई है, सांस तोड़ना है हमको, तो हम क्या करेंगे, हम इसको ज़बर है, आपने पढ़ा था ना तख्ती नंबर 17 में कि ज़बर अगर होगा तो उसको जज्म देकर सांस तोड़ेंगे, जिसमें लीन कर दिया हमने इसको। तो आपके समझ में आ गया होगा। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। और लाम को बहुत से है ना, इसको दो बार नहीं पढ़ते, वलद्दॉल्लीन पढ़ देते हैं, जबकि क्या है, ज़ालीन। पहले लाम जो है उसको पिछले हरफ से मिलाना है, पिछला हरफ इसमें आके मिलेगा, फिर इसको हम आगे भी लेके जाएंगे, तो इसलिए ये दो बार पढ़ा जाएगा। ये भी जैसे हमने दो बार पढ़ा है। अब ये है ववजदका फहदा, वाव ज़बर वा, वाव ज़बर वा, वा, जीम ज़बर जा, ववजा, दाल ज़बर दा, ववजदा, काफ ज़बर का, ववजदका। अब इसको ना बड़ी आसान हर्फ है ये, इसमें जितने भी हर्फ आ रहे हैं ना ये बिल्कुल आसान है, लेकिन इसमें ना बहुत से खींच देते हैं, इसको वो को भी खींच देते हैं, इसको भी, जीम को अक्सर बेशतर खींच देते हैं, ववा ज्यादा का ज्यादा का ऐसे कर देते हैं, जबकि इसमें कोई भी हर्फ नहीं खींचेगा, सब में क्या है, ज़बर है। ववा ज्यादा का, इसको कोई से हर्फ में हमने इसमें मद नहीं पाया है ना, सिर्फ क्या करना है, हरकत लगाई है। ववा ज्यादा का, वो को दो वाव है, ववा ज्यादा का, इसको इस अंदाज में पढ़ना है। ज़ाद अलिफ लाम मद ज़बर ज़ाल, लाम दो ज़बर लन, ज़ालन, लाम को दो बार पढ़ना है, ज़ालन। फा ज़बर फा, हा ज़बर हा, फहा, दाल खड़ा ज़बर दा, फहदा, या ये साइलेंट है। वो बहुत ज्यादा का ज़ालन फहदा। अब यहाँ तक आपको अभी बताया हरकत आई, ये ज़बर आया, और इसमें हरूफ मद्दा के बाद तशदीद है, तो मद्दे लाजिम होगा, इसको हम 4-5 अलिफ के बराबर खींच देंगे।
اور اس پہ تشدید ہے, اس کو 2 بار پڑھیں گے. اور پھر لام کے اوپر تنوین ہے, 2 زبر کو کیا بولتے ہیں؟ تنوین. تنوین کے بعد کیا ہے؟ 10 تختی نمبر آپ نے 10ویں اخفا میں پڑھا تھا. تنوین نون سکین کے بعد اگر اخفا کے 15 حرف میں سے کوئی حرف آ جائے تو اخفا کریں گے, جیسے پنکھا, انگور, ایسا پڑھا تھا نا آپ نے وہاں. تو یہاں پر فا ہے, حروف اخفا ہے. فہدا, اور اخفا کی مقدار کتنی ہوتی ہے؟ 1 الف کے برابر. فہدا ووجدک ضالا فہدا, یہ آپ نے سمجھ لیا. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى, فا زبر فا, حمزہ زیر ای, فئی, ذال الف زبر ذا, فَإِذَا, جیم الف مد زبر جا, حمزہ زبر آ, فَإِذَا جَاءَ, تا طا زیر تت, فَإِذَا جَاءَتِ الطَّاء الف میم مد زبر طام, فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّ, میم زبر ما, فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ, تا لام پیش تل, فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ, کاف با پیش کب, را کھڑا زبر را, فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. اب یہاں سے ہم اس کے اجرا بھی دیکھ لیں گے, سمجھ بھی لیں. فا کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے, زبر کو جلدی پڑھیں گے. اور یہاں الف لکھا ہوا تھا, اس کے نیچے زیر آیا تو یہ حمزہ بنا, حمزہ کے نیچے زیر ہے تو اس کو بھی نہیں کھینچیں گے. فئی, بہت سے کیا کرتے ہیں اس کو فائب, یہ تو پڑھتے ہیں لیکن فا کو کھینچ دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ اس کے اوپر زبر آیا تو اس کو کیوں کھینچنا, اور یہ سمجھتے ہیں کہ فا آ گیا زبر کے بعد. ایسے نہیں, اس کو اچھی طرح سمجھنا ہے. الف تو رہا نہیں ہے, تو حمزہ ہے, کیونکہ اس کے نیچے زیر آ گیا تو اس کو فئی, دونوں کو ہی نہیں کھینچنا, اس کو کھینچنا ہے. ذال الف زبر ذا, 1 الف کے برابر. فَإِذَا, اور یہاں پر کیا ہے؟ حروف مدہ. حروف مدہ کے بعد کیا ہے؟ حمزہ اسی کلمے میں ہے تو کیا ہوگا؟ مد متصل. جاءت, یہاں ملا دیں گے. یہ حروف شمسی ہیں تو اس الف لام حروف شمسی میں نہیں پڑھتے. تت, تو اب یہاں پر کیا ہے؟ حروف مدہ. حروف مدہ کے بعد تشدید ہے تو یہ اس میں کیا ہوگا؟ مد لازم. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ, اب میم کے اوپر تشدید ہے. تشدید کس کے اوپر ہے؟ میم کے. اور تختی نمبر 13 میں آپ نے پڑھا ہے نون اور میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوگا, اور غنہ کی مقدار 1 الف کے برابر ہوگی. طام, میم زبر ما, طامۃ الکبریٰ. یہاں پر حروف قمری ہے تو یہ حروف قمری میں الف نہیں پڑھ جاتا, لام کو پڑھتے ہیں. کاف واپس کو, با کے اوپر سکون ہے تو اس کو پچھلے حرف سے ملا دیں گے. کاف واپس کب, را کھڑا زبر را, را کھڑا زبر برابر ہوتا ہے الف مدہ کے, اور یہ یا ہے سائلنٹ, تو ایسے پڑھیں گے اس کو. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. پھر یہاں پر بھی یہی آیا, فا زبر فا, حمزہ زیر ای, فئی, ذال الف زبر زا, ذا, فَإِذَا, جیم الف مد زبر جا, فَإِذَا جَا, حمزہ زبر آ, فَإِذَا جَاءَ, تا صاد زیر تس, فَإِذَا جَاءَ تس, صاد الف خا, صاد الف خا مد زبر صاخ, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخ, خا زبر خا, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ, تا پیش تو, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. آگے آیت فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. دیکھیے فا کے اوپر زبر ہے تو اس کو جلدی پڑھیں گے, اور جیسے آپ نے یہاں بتایا تھا سیم یہی قاعدہ یہاں پر بھی وہی دھیان رکھنا ہے کہ اس کو نہیں کھینچنا ہے. حمزہ کے نیچے زیر ہے تو زیر کو جلدی پڑھیں گے. الف سے پہلے زبر ہے تو یہ الف مدہ ہوگا, اس کو کھینچ دیں گے. فَإِذَا, یہاں پر حروف مدہ ہے, جیم الف زبر جا, الف سے پہلے زبر ہے تو اس حروف مدہ کے بعد حمزہ آیا تو یہاں پر کیا ہوا ہے؟ مد متصل, جیسے یہاں پر بھی مد متصل تھا. اور یہ ہے حروف شمسی. حروف شمسی میں آپ نے پڑھا ہے کہ الف اور لام کو دونوں ہی کو نہیں پڑھتے بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. اس سے سواد سے, دا سواد زیر تس, اس میں ملا دیں گے. اور یہاں حروف مدہ ہے, دیکھو سواد الف زبر سا, اس کے بعد کیا ہے؟ تشدید. اور جب تشدید ہوگی تو حروف مدہ کے بعد تو مد لازم ہوگا, 4-5 الف کے برابر ان کو کھینچ کے پڑھیں گے. ساخ, خا زبر خا, ساخ, تا پیش تو, یہ کون سا تا ہے؟ گول تا ہے. گول تا کی بھی ساری شکلیں آپ کو بتائی ہوئی ہیں اور آپ نے سمجھ بھی لیا ہوگا. ساختو. اب یہاں پر ہم نے آیت لگائی ہے تو آپ نے تختی نمبر 17 میں پڑھا تھا کہ گول تا پر اگر وقف کرنا ہو تو وہ ہے ساکنہ بن جاتی ہے.
تو اب ہم اس کو یہ بھی نہیں رکھیں گے, یہ تا بھی نہیں رہے گا, اور یہ بھی جزم لگا دیں گے, خ بن جائے گا. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ, یہ آپ نے الحمدللہ سمجھ لیا. اس سبق کو ہم اتنے ہی رکھیں گے, کیونکہ اگر ایک ساتھ اتنا پڑھا دیا ہے پھر یہ سمجھ میں نہیں آتا. تو آپ بھی جب بھی اس کی مشق کریں, پریکٹس کریں اس کی, اور اس کو یاد کریں, تو اتنا ہی یاد کریں, اتنا ہی اس کو یاد کریں. تو اس کے بعد بار بار اس کو پڑھتے رہیں, تبھی آپ کے سمجھ میں آئے گا. اب انشاءاللہ اسی تختی میں اس سے جو اگلا سبق ہے اس کو انشاءاللہ ہم پھر اگلے سبق میں پڑھائیں گے, تاکہ آپ کے اچھی طرح سے اس کی پریکٹس اور مشق ہو جائے, سمجھ میں آ جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.